جلاس یو ایس اے امریکہ میں مبلغ دعوت اسلامی رکن شورا نے سنتوں بھرا بیان فرمایا جو مدنی چینل پر براہ راست ٹیلی کاسٹ کیا گیا۔ رکن شورا مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کے لیے امریکہ کے سفر پر ہیں۔ 90 کے قریب مقامات پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، یعنی 90 مقامات پر میرے رب نے مجھ سے اور آپ سے بات کی ہے۔ ہمیں پتا ہے کیا بات کی، میرے رب نے میرے لیے کیا فرمایا ہے، کس کو فکر ہے کہ کیا فرمایا ہے، کس نے پڑھے وہ 90 مقامات کہ یار میں یہ تو پڑھ لوں میرے رب نے مجھے کیا کہا ہے۔ مثال کے طور پہ آپ اپنے کسی دوست کو میسج کریں، ای میل کریں، کہیں وطن سے دور ہوں گھر پہ خط لکھیں، اور کچھ عرصے کے بعد اسے فون کریں کہ میں نے خط لکھا تھا مل گیا، میرا ای میل آیا تھا مل گیا، وہ کہے مل تو گیا مگر پڑھنے کا ٹائم نہیں ملا، کیسا لگے گا؟ یار میں نے اتنی محبت سے، اتنا دور سے، اتنے جذبات کے ساتھ بھیجا، مل بھی گیا پھر بھی نہیں پڑھا، میرا اتنا بھی خیال نہیں، مجھ سے اتنی بھی محبت نہیں۔ آج دنیا میں کوئی ہمارا پیغام نہ پڑھے ہمیں افسوس ہوتا ہے، ہمارے رب نے ہم سے کیا کہا ہے ہم نے نہیں پڑھا، ہم نے نہیں سیکھا، قیامت کے دن کیا جواب دیں گے؟ ہو سکتا ہے آپ میں سے کوئی یہ ایکسکیوز کرے، جناب قرآن تو عربی میں ہے ہمیں تو نہیں آتا۔ تو کیا پیدا ہوتے ہی انگریزی سیکھ لی تھی آپ نے؟ آپ میں سے کسی کو بھی پیدا ہوتے ہی انگریزی نہیں آتی تھی، روئے انگریزی میں نہیں تھے آپ جب پیدا ہوئے تھے، یہاں آئے انگریزی بھی سیکھی، قوانین بھی سیکھے، بہت سارے اسٹرگل کر کے ڈرائیونگ بھی سیکھی، ڈرائیونگ لائسنس بھی لے لیا، بہت ساری چیزیں سیکھ لی، کمپیوٹر چلانا سیکھ لیا، نہیں سیکھا قرآن پڑھنا، نہیں سیکھا قرآن سمجھنا، نہیں سیکھا۔ اللہ سلامت رکھے ہمارے علماء کو، ہم جیسوں کے لیے قرآن کا ترجمہ بھی کر دیا، چلے اب تو عربی میں تھا نا قرآن، اردو میں ترجمہ آ گیا، انگلش میں ترجمہ آ گیا، آسان زبان میں اس کی جناب تفاسیر آ